رسول الله فكنت نعمها ومعه لدي
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بر محمد و آل محمد صلوات. جناب مولانا سید مجاہد عباس گردیزی تلاوت حدیث قصہ فرما رہے تھے، کیونکہ بہت ہی مختصر وقت ہے، ٹھیک 12:30 بجے جناب علامہ سید عاقل رضا زیدی خطاب فرمائیں گے، اور ان کے فوراً بعد بحر المسائل جناب تقی عباس قیامت، ان کے بعد ملک الزارین جناب الملک مختار حسین کھوکھر، کے بعد بحر المسائل جناب ملک علی عباس علوی، انشاءاللہ اسی ترتیب سے تمام زارین تشریف لا رہے ہیں وہ خطاب فرمائیں گے، تو مقامی زارین سے گزارش ہے کیونکہ وقت بالکل مختصر ہے، ان سے مختصر وقت میں ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ صلوات. سب کو پہلے جو مومن ہمارے خطر کی بڑا مطلب ہے بھائی حضرت تمام بھائی مصطفیٰ شاہ بھائی جو میرے پاس میں ہیں جو سب نماز میں ہے تمام مومن مومنات مر مال و تعین و شفاعت عطا فرمائیں. صلوات پڑھ چلیں. اخری میں غلط کا حسین کی یزید مقابلے کو حرام سمجھیں، یزید بندے کا قتل
حسین تا شیر خدا دا نعرہ ہے